ہمارے ناظرین کے لیے بہترین بڑے کمال کی خوشخبری اور بڑی شاندار خوشخبری. بہت سارے ناظرین خواہش کرتے ہیں, اب دوران سلسلہ بھی کئی کمنٹس آتے ہیں اور کہ استخارے بھی کیے جائیں. تو الحمدللہ عزوجل ہم ناظرین کے لیے بارہویں شریف کے بعد جو پہلی جمعرات آئے گی تو الحمدللہ عزوجل لائیو سلسلہ, چونکہ یوٹیوب چینل پر بھی براہ راست آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں, دعوت اسلامی اور شعبہ روحانی علاج کے آفیشیل فیس بک پیج پر بھی الحمدللہ عزوجل براہ راست یہ سلسلہ دیکھا جا رہا ہوتا ہے. تو لائیو سلسلے کے دوران بھی انشاءاللہ الکریم ہاتھوں ہاتھ اب ناظرین کے استخارے کیے جائیں گے. تو ناظرین جمعرات سے انشاءاللہ الکریم یہ سلسلہ روحانی علاج اور استخارہ مغرب کی نماز کے بعد براہ راست آپ دیکھ سکیں گے, اور دوران سلسلہ بھی الحمدللہ عزوجل اب آپ ہاتھوں ہاتھ استخارے کروا سکیں گے. اگر آپ نے استخارہ کروانا ہے تو کوشش کیجئے گا کہ نام اور والدہ کا نام اور جو بھی آپ کا مسئلہ ہے جس کام کے لیے آپ استخارہ کروانا چاہ رہے ہیں تو مختصر اور جامع الفاظ میں آپ کمنٹس کر دیجئے گا, انشاءاللہ الکریم اللہ پاک کی رحمت سے ہاتھوں ہاتھ آپ کے استخارے بھی کر دیے جائیں گے اور روحانی علاج بھی آپ کے بیان کر دیے جائیں گے.